من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. مولانا طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. طاقتیں تمہاری ہیں طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. عکس پر نہ اتراؤ عکس پر نہ اتراؤ آئینہ ہمارا ہے. پورا مجمع کہہ دو زور سے سبحان اللہ. عکس پر نہ اتراؤ آئینہ ہمارا ہے. عمر بھر تو کوئی بھی جنگ لڑ نہیں سکتا. عمر بھر تو کوئی بھی عمر بھر تو کوئی بھی جنگ لڑ نہیں سکتا. تم بھی ٹوٹ جاؤ گے تجربہ ہمارا ہے. تم بھی ٹوٹ جاؤ گے. آج کی اس بہت ہی پاکیزہ محفل کے صدر محترم حضرت مولانا شبیر احمد صاحب حال مقیم امریکہ، مہمان خصوصی حاجی عبدالرؤوف صاحب لندن، جناب ابو بکر بھائی خلیفہ لندن، اسلم بھائی حافظ عبدالواحد شیخ صاحب ریونین، محمد الیاس صاحب ریونین، عبدالصمد بھائی پٹیل لندن، اور جن کی دعوت پر میں یہاں پر آیا ایسے ہمارے بہت ہی ضدی استاد محترم حضرت مولانا عبدالحافظ بولو زور سے عبدالغفور صاحب، میرے استاد مولانا اقبال صاحب، اور بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں. چلے وقت کم ہے اس لیے تھوڑا سا اپن مدعے کی بات کر لے، کیونکہ آج کل مدعوں کی ہی بات ہو رہی ہے. کائی کی بات ہو رہی ہے؟ ارے بولو. اس لیے میں نے مدعے کا شعر پڑھا کہ طاقتیں تمہاری ہے. میں نے شبیر صاحب یہ شعر اس لیے پڑھا کیونکہ میرا بیان صرف پال میں نہیں ہو رہا ہے. الحمدللہ مسلمانوں سے زیادہ حکومت مجھ سے محبت کرتی ہے، اور اس شعر کے ذریعے سے میں نے حکومت کو پیغام پہنچایا. میرا بیان پوری دنیا میں اس وقت سنا جا رہا ہے، اور الحمدللہ جب میں گھر سے نکلتا ہوں تو
पूरी तरीके से हुकूमत खुद मेरा बड़ा ख्याल रखती है, आपसे ज्यादा हुकूमत मुझसे मोहब्बत करती है। इसलिए मैंने ये शेर शुरू में पढ़ा कि ताकतें तुम्हारी है और खुदा, बोलो जोर से, बोलो जोर से, और खुदा हमारा है। अक्स पर न इतराओ आईना, बोलो बोलो, आईना हमारा है। ओ प्यारे बच्चों, बात तुम्ही से मैं शुरू कर रहा हूं। मौलाना इकबाल साहब, ये अंजुमन है इस्लाहुल लिसान। क्या है? इस्लाहुल लिसान, जबान की इस्लाह। कहते हैं, कहावत है प्यारे बच्चों, मदरसे के बच्चों, मैं तुमसे शुरू कर रहा हूं कि देखो एक कहावत है कि बच्चा बोलना तो 2 साल की उम्र में सीख जाता है, लेकिन कब बोलना, कहां क्या बोलना, यह सीखने के लिए पूरी उम्र लगती है। और प्यारे बच्चों, आज आपकी तकरीरें सुनकर, आज आपका मुकालमा सुनकर, आज आपकी नाती और नज़में सुनकर, अल्लाह की कसम खाकर मैं कह रहा हूं कि दिल बहुत खुश हो गया। और मैं दुआएं देता हूं इदारे के जिम्मेदारान को और इदारे के असातिज़ा को और मुअल्लिमीन को, खुद्दाम को, कि एक बेहतरीन अंदाज में यहां पर बच्चों की इस्लाह की जा रही है और उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम यहां पर हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, जोर से कहो अल्हम्दुलिल्लाह। बस एक बात कहकर मैं आगे बढ़ जाऊंगा। प्यारे बच्चों, मैं आपसे कह रहा हूं कि देखो, कुरान की आयत मैंने पढ़ा, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह कहता है अर्रहमान, वो बड़ा कृपालु है, बड़ा दयालु है, बड़ा मेहरबान है। खलकल इंसान, जिसने इंसान को पैदा किया। अल्लमल कुरान, कुरान सिखाया, पढ़ना सिखाया। व अल्लमहुल बयान, और क्या सिखाया? क्या सिखाया? बोलना। तो बोलना सीखो। मैंने आज ही हाफिज अफजल को गाड़ी में एक शेर सुनाया, आबिद साहब को। मैंने कहा कि मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं। अबू बकर भाई, मैं इसलिए, आज अगर पूरी दुनिया के मुसलमान और पूरे हिंदुस्तान के मजलूमीन अगर मुझसे मोहब्बत करते हैं और कश्मीर, आसाम और बिहार के लोग मुझे दुआएं देते हैं, तो क्यों? कि मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं। दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं सुनती। दुनिया किसी गूंगे की कहानी। ओ प्यारे बच्चों, बोलो। जब थर्ड क्लास लोग बोल रहे हैं पार्लियामेंट में, तो तुम तो बोलो। नहीं समझे आप? और अशआर आप पढ़ रहे थे, सुनो। हमारे इकबाल के अशआर का इतना दम है कि हमारे इकबाल के अशआर मोदी जी और योगी जी पढ़ रहे हैं, मुसलमानों को याद नहीं। और 2 दिन पहले योगी जी ने पार्लियामेंट में इकबाल के अशआर पढ़े। और कौन से अशआर पढ़े? चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मुस्लिम है हम वतन है, सारा जहां हमारा, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान। अरे बोलो ना, इतना आसान है क्या? अरे बोलो। ये अशार योगी जी के समझ में आ गए। ये अशार पार्लियामेंट में मोदी जी ने सुने, मोदी जी के समझ में आ गए। और वहां ऐलान हो गया योगी जी की जबान से कि मुसलमान ये कहते हैं कि चीन अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मुस्लिम है हम वतन है, सारा जहां हमारा। यानी योगी जी ने बताए कि मुसलमानों का ये ईमान है कि हम तो अल्लाह के मानने वाले हैं। गौर से सुनना, हम तो अल्लाह के मानने वाले हैं। जमीन अल्लाह की, आसमान अल्लाह का, फजाएं अल्लाह की, ये सारा जहान अल्लाह का, ये पूरा सिस्टम, ये निजाम कायनात, ये सब कुछ अल्लाह का। और हम अल्लाह के, और अल्लाह ने अपने नबी की जबान से कहलवाया कि जो अल्लाह का हो गया, अल्लाह उसका हो गया, और जिसका अल्लाह हो गया उसका सब हो गया। तो भैया हमारा तो सब है। बोलो जोर से, हमारा तो सब है। और हिंदुस्तान, ओ प्यारे बच्चों, कोई डरने की जरूरत नहीं, कोई सर झुकाने की जरूरत नहीं।
اس ملک پر ہمارے بزرگوں کا بھی احسان ہے، اولیاء کرام کا احسان ہے، خواجہ صابر کلیری کا احسان ہے، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا احسان ہے، حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا احسان ہے، اور یہ ایسے جتنے اللہ والے لیٹے ہوئے ہیں۔ سورت کی بات کروں تو میں کہتا ہوں کہ گجرات والوں تمہارے اوپر خواجہ دانا کا بھی احسان ہے، کہو زور سے سبحان اللہ۔ تو ہمارے بزرگوں نے بھی اس دیش کو سجایا، اور ہمارے علماء نے اتنی قربانیاں دی اس دیش کے لیے کہ تاریخ یہ کہتی ہے کہ دہلی کے لال قلعے سے لے کر، یہ جملہ پر دھیان دینا، دہلی کے لال قلعے سے لے کر کراچی کی، پاکستان کی سڑک تک کوئی جھاڑ، کوئی پیڑ، کوئی درخت ایسا باقی نہیں تھا کہ جہاں پر علماء کی لاشیں انگریزوں نے نہ لٹکائی ہو۔ اتنی قربانیاں ہم نے دی ہے۔ مولانا کہہ رہے تھے مدارس کے بارے میں، تو میں کہتا ہوں مولانا کہ مدارس کا احسان ہے۔ یہ مدارس اگر نہ ہوتے تو پھر انقلاب زندہ باد کا نعرہ کون لگاتا؟ ارے یہ مدارس کا ہوتے یوگی جی تو انگریزوں ہندوستان چھوڑو تمہارا ابا لگاتا۔ ارے بولو، ارے انہی مدارس سے نعرہ لگا انگریزوں ہندوستان چھوڑو، انہی مدارس کے لوگوں نے نعرہ لگا انقلاب زندہ باد، تو ملک کو آزادی ملی، اور یہ مدرسوں کی دین ہے، چاہے تم مانو یا نہ مانو۔ ارے بولو نہ مانو۔ تم تو اس وقت انگریزوں کے ساتھ مل کر کیا کر رہے تھے مجھے سب معلوم ہے، لیکن ابھی بتانے کا ٹائم نہیں۔ چلو آؤ، میں صرف پیارے بچوں تم کو احساس دلا رہا ہوں کہ تم کو مدرسے میں رہ کر، حافظ صاحب میں پیارے بچوں تم سے کہہ رہا ہوں کہ تم کو مدرسے میں رہ کر اپنے آپ کو بہترین صلاحیت مند عالم بنانا ہے، بہترین صلاحیت مند اپنے آپ کو مفتی بنانا ہے، بہترین صلاحیت مند اپنے آپ کو مفسر بنانا ہے، اپنے آپ کو محدث بنانا ہے۔ او پیارے بچوں، دنیا تمہارا انتظار کر رہی ہے، قسم اللہ کی۔ ایک مفتی ہارون تھک جاتا ہے، کئی مفتی ہارون چاہیے، کئی مفتی ہارون چاہیے پیارے بچوں۔ اور آج جس بیرنگ کے ساتھ آپ تقریر کر رہے تھے تو مجھے لگ رہا تھا کہ انشاءاللہ مفتی ہارون یہاں سے پیدا ہو رہے ہیں، کہو انشاءاللہ۔ میرے اس مدرسے کے بچے، دارالعلوم مرکزی دارالعلوم پال کے بچے، حافظ صاحب ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ قرآن بہترین انداز میں پڑھیں گے، حدیث کو بہترین انداز میں سیکھیں گے، علم دین کو بہترین انداز میں سیکھیں گے، اور ہمیں یقین ہے کہ مرکزی دارالعلوم پال کا بچہ ہندوستان کے کونے کونے میں نہیں، دنیا کے ملک ملک جائے گا اور اللہ کے رسول کا پیغام پہنچائے گا، کہو انشاءاللہ، ہے نا۔ میں نے ایک اور دوسری آیت پڑھی قرآن کی، وہ کیا ہے؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، اللہ کہتا ہے پڑھ اس رب کے نام سے جس نے تجھ کو پیدا کیا۔ او میرے پیارے بچوں، قرآن میں سب سے پہلے نماز کا حکم نہیں آیا، قرآن میں سب سے پہلے زکوٰۃ کا حکم نہیں آیا، قرآن میں سب سے پہلے حج کا حکم نہیں آیا، قرآن میں سب سے پہلے اور کوئی عبادت کا حکم نہیں آیا۔ یہ علماء بیٹھے ہیں، یہ گواہ ہے، اور آپ بھی جانتے ہو کہ قرآن کی سب سے پہلی آیت یہ ہے اقرا۔ اقرا یہ قرآن کی پہلی آیت ہے، اور اس کے معنی ہے، اقرا کے معنی ہے پڑھ، پڑھ، یعنی رب نے سب سے پہلے کاہے کا حکم دیا؟ بولو زور سے، پڑھ۔ کیوں رب نے پڑھنے کا حکم پہلے کیوں دیا؟ تو بڑی پیاری بات علماء نے کہی ہے کہ رب نے پڑھنے کا حکم پہلے اس لیے دیا کہ وہ رب بھی جانتا ہے جب تک یہ میرا بندہ پڑھے گا نہیں مجھے بھی نہیں پہچانے گا۔ وہ رب جانتا ہے کہ پڑھے گا تو پہچانے گا خالق کون، پڑھے گا تو پہچانے گا پیدا کرنے والا کون، پڑھے گا تو جانے گا زندگی کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا موت کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا نفع کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا نقصان کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا یہ ہوائیں یہ فضائیں کون چلاتا ہے، پڑھے گا تو جانے گا بادلوں کو کون لاتا ہے، پڑھے گا تو جانے گا بارش کو کون برساتا ہے، اور پڑھے گا تو جانے گا کورونا کو کون لاتا ہے۔ ارے بولو نا یار، کورونا بھی اپنی مرضی سے نہیں آیا تھا، کیا شبیر صاحب؟ بالکل اپنی مرضی سے گیا بھی، کورونا اپنی مرضی سے نہیں آیا تھا اور اپنی مرضی سے گیا بھی نہیں۔ آج میں نے اٹالوا میں ایک جملہ کہہ دیا ہنستے ہنستے
کہ कोरोना का हिंदुस्तान में आने का मूड नहीं था। नहीं समझा? कसम अल्लाह की शब्बीर साहब, नहीं मूड था कोरोना का यहां आने का। किसने वीजा दिया? कोरोना का यहां आने का मूड नहीं था, लेकिन उस वक्त मैंने हुकूमत से कहा कि देखो जरा थोड़ा सा ध्यान दो, कोरोना के 2 साल पहले तक के पूरे हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की हुकूमत चाहती थी, है ना, अमित शाह चाहता था, मोदी जी चाहते थे कि एनआरसी आए और एनआरसी के जरिए से हम कुछ लोगों को यहां से बाहर निकालें। यानी कुछ लोग बोले तो हम लोग सीधा सीधा। अब मुसलमान 2 साल तक के धरना देता रहा, दिल्ली से लेकर जलगांव तक। मैं गुजरात की बात नहीं करूंगा क्योंकि गुजरात में शरीफ लोग रहते हैं। गुजरात वाले बोलते हैं जब आजादी मिलेगी तो हम साथ में रहेंगे ना। नहीं समझे आप? बहुत बड़ी बात कर रहा हूं, गौर करना बाद में जाने के बाद। क्यों? अरे बिल्किस बानो पर तुम्हारे गुजरात में जुल्म होता है तो जलगांव में मुफ्ती हारून आवाज उठाता है, धरना देता है। गुजरात की गली में अहमदाबाद से लेकर सूरत तक किसी पर जुल्म होता है तो मुफ्ती हारून जलगांव में बैठकर धरना देता है। फलस्तीन में अगर जुल्म होता है मुफ्ती हारून आवाज उठाता है। मैंने जब धरना दिया फलस्तीन को लेकर, जलगांव में रोड जाम कर दिया, तो वहां के एसपी कलेक्टर ने मुझसे पूछा और कहा यार मुफ्ती साहब तुम भी अजीब आदमी हो, फलस्तीन 7 समंदर पार इतनी दूर का मुल्क है, वहां पर जुल्म हो रहा है तो तुम यहां पर जलगांव में धरना दे रहे हो, ऐसा क्यों करते हो, हमको यहां क्यों परेशान करते हो? तो मैंने एसपी साहब से कहा, कलेक्टर साहब से कहा, साहब फलस्तीन में मेरी खाला रहती है, मेरे मामू भी रहते हैं, मेरे खालू भी। ओ यारो, नबी ने क्या कहा? अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम। ओ पाल वालो ये पैगाम सुन लेना। नबी ने कहा, ये जितने लोग सुन रहे, नबी ने कहा अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। मैं कहता हूं जो रिश्ता नबी ने हमारा जोड़ दिया वो रिश्ता खून के रिश्ते से भी बड़ा रिश्ता है। और मुसलमानों, एक दूसरे का एहतराम करना, एक दूसरे की इज्जत करना, एक दूसरे का एहतराम करना, खींचतानी नहीं करना, हसद नहीं करना, जलन नहीं करना, एक दूसरे की इज्जत नहीं उछालना, एक दूसरे पर जुल्म नहीं करना, क्योंकि नबी ने कहा मुसलमान मुसलमान का भाई है। इसलिए आज मैं पैगाम दे रहा हूं कि ये पाल के मेरे बच्चे इंशाअल्लाह जब फारिग हो गए तो दुनिया तक दीन को पहुंचाएंगे। देखो यहां पर एक बच्चा आया, उसने नबी की सीरत पर बयान किया, एक बच्चा आया उसने मौत को याद दिला दिया। कल जो तन के चलते थे अपनी शानो शौकत पर, शम्म तक नहीं जलती आज उनकी तुरबत पर। कर गुनाहों से तौबा आखिरत संभल जाए, दम का क्या भरोसा है जाने कब निकल जाए। क्यों? अब न वो हलाकू है और न उसके साथी है, जंग जू वो कोरस है और न उसके हाथी है। कल जो तन के चलते थे अपनी शान और शौकत पर। उस बच्चे ने बड़ी प्यारी तकरीर करके याद दिलाया कि पूछो ताजमहल के मालिक से कि कहां चला गया, पूछो लाल किले के मालिक से कि कहां चला गया। मैंने आज से 5 दिन पहले औरंगाबाद में कहा, मौलाना गुलाम साहब वस्तानी मौजूद थे उस वक्त, मैंने एक जुमला कहा औरंगाबाद में। मैंने क्या कहा जुमला? कि अगर इन बादशाहों को, इन मुगलों को, ये जुमले पर ध्यान देना, अगर इन मुगलों को अल्लाह हमारे उलमा जैसी अकल दे देता, हाफिज अब्दुल गफूर साहब, शब्बीर साहब, इकबाल साहब जैसी अकल दे देता, गुलाम वस्तानवी जैसी अकल दे देता, तो ये मुगल हमको ताजमहल और लाल किला न देकर हमको मदरसे, स्कूल, कॉलेज और हॉस्पिटल लेकर जाते। बोलो सही बात कर रहे हैं? बिल्कुल सही। क्योंकि आज ताजमहल का पैसा अपनों को आ रहा गया। अरे बोलो ना यार, लाल किले के करोड़ों रुपए महीना आ रहे अपनों को आ रहे क्या? सब चोर हुकूमत खा रही है। अरे बोलो ना, सब चोर खा रहे हैं। तो ये मुगल अगर हमको मदरसे देकर चले जाते तो हाफिज अब्दुल गफूर साहब को इतना टेंशन ना होता। क्या अबू बकर भाई सही कह रहा हूं? तो अब यारो सुनो सुनो, ये प्यारे बच्चे बड़ी अच्छी मेहनतें कर रहे हैं। बस मैं इतना ही कहते हुए अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि प्यारे बच्चों, तालीम में, इल्म में मेहनत करना है। इल्म बड़ा खुददार है। ओ यारो ये जुमला सुन लो, इल्म बड़ा खुददार है, बहुत खुददार है। तुम सोचोगे कि हम मोबाइल भी देखते रहे और इल्म आ जाए, नहीं आएगा। तुम सोचोगे कि हम क्रिकेट में भी अपना वक्त लगाएं और इल्म आ जाए, अरे बोलो जोर से, नहीं आएगा।
तुम सोचोगे कि हम टाइम पास करें, मस्ती करें, उस्तादों की बेअदबी करें, मदरसे का एहतराम न करें, मस्जिद का एहतराम न करें और इल्म आ जाए, नहीं आ सकता। इल्म बड़ा खुददार है, बहुत खुददार है। कहते हैं हमारे बुजुर्गों ने कहा कि इल्म इतना खुददार है कि जब उसको तन मन धन, बोलो अपनी जबान से बोलो, क्या क्या, जब तीनों दे दो ना, जब थोड़ा सा आता हो, जब कितना सा आता, इतना सा आता जितना मैं बोल रहा हूं, बस इससे ज्यादा दिया, 0 कभी समझना मत कि तुम आलिम बन गए। उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, कि इल्म हासिल करो मां की गोद से लेकर कब्र की गोद तक। ऐसा नहीं होता कि भाई डिग्री मिल गई, आलिम बन गए, अल्हम्दुलिल्लाह, तो किताबों की जरूरत नहीं, ऐसा ना। प्यारे बच्चों, मेहनत करनी पड़ेगी। और याद रखो, गुजरात के इन बड़ों के जरिए से मैं ये पैगाम पहुंचा रहा हूं पूरी दुनिया के और हिंदुस्तान के मुसलमानों को कि मुसलमानों, अब अगर तुमको तरक्की करना है, इज्जत बनाना है, मकाम हासिल करना है, तो तुम्हारे पास तालीम के अलावा, एजुकेशन के अलावा कोई रास्ता नहीं है। सही कह रहा हूं साहब? बिल्कुल सही फरमाया। कोई रास्ता नहीं है। और क्यों ना, अरे मैं तो हिंदू भाइयों को कहता हूं, मैं हिंदू भाइयों से कहता हूं कि साहब, अभी मेरा बड़े मंदिर में प्रोग्राम हुआ, आप ये मत समझो कि मैं सिर्फ ऐसे बयान करता हूं, मंदिर में भी मेरा बयान होता है। अभी मेरा मंगल ग्रह मंदिर में बयान हुआ, जो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है। इंशाल्लाह बहुत जल्द अयोध्या भी जाने वाला हूं। अरे बोलो ना आमीन। हाँ, यस। और बड़े बड़े साधु संतों को देखो आप, मेरे बारे में फेसबुक पर देखो, गूगल पर देखो, मैं कौन हूं। बड़े बड़े साधुओं के सामने बयान होता है। तो मैं तो हिंदुस्तान के मुसलमानों को कह रहा हूं कि मुसलमानों, तुम कुरान से तो बड़ा प्यार करते हो, इतना प्यार करते हो कि अगर कुरान की कोई बेइज्जती करे तो तुम उसकी जान लेने को तैयार हो जाते हो। तो जब कुरान से इतना प्यार है, तो फिर कुरान का पहला हुक्म है पढ़, तो पढ़ रहा क्यों नहीं? क्या भाई, जब कुरान का पहला हुक्म क्या है, बोलो पढ़, तो फिर पढ़ना, फिर पढ़। और तालीम में वो पावर है कि मैं अक्सर एक शेर कहता हूं साहब, हाजी साहब, मैं अक्सर एक शेर कहता हूं, देखो कि जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो। शेर पर ध्यान देना, जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो, तख्त मांगो, न कोई ताजो हुकूमत मांगो। ध्यान दो जुमले पर, जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो, तख्त मांगो, न कोई ताजो हुकूमत मांगो। झूठी दुनिया है ये, दुनिया की न शोहरत मांगो, सिर्फ अल्लाह से तुम इल्म की दौलत मांगो। तख्तो ताज मत मांगो, तख्तो ताज हुकूमत मत मांगो। बल्कि मैं हंसते हंसते कहता हूं कि हुकूमत अब इतनी घटिया हो गई कि इसकी कोई हैसियत नहीं रही, किसको भी मिल जा रही है। नहीं समझे आप? अरे भाई देखो, इसलिए मैं क्या कह रहा हूं, न तख्त मांगो न हुकूमत मांगो, किसी को भी मिल जा रहा। ये तख्त किसी को भी मिल जा रहा, हुकूमत किसी को भी मिल जा रही। आपको मालूम है हमारे महाराष्ट्र की हुकूमत किसको मिली? रिक्शा वाले को। नहीं समझे आप? एकनाथ शिंदे क्या है? रिक्शा वाला, रिक्शा ड्राइवर है। रिक्शा वाले को हमारे महाराष्ट्र की हुकूमत मिली। और प्रॉपर दिल्ली शहर की हुकूमत किसको मिली? झाड़ू वाले को। नहीं समझे आप? किसको मिली? केजरीवाल, झाड़ू वाले को। और पूरे मुल्क की हुकूमत देखो, सब बोलेंगे आप, किसको मिली? इसका मतलब तख्तो ताज की कोई हैसियत नहीं है। ऐरे गहरे नथु, अब बिस्किट वालों को भी, बेकरी वालों को मिलेगी, अब बेकरी वालों को मिलेगी इंशाल्लाह। क्यों भाई? तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं क्यों आज से कह रहा हूं, बिल्कुल हंसते हंसते आपसे कह रहा हूं कि तालीम क्या हासिल करो, तालीम से ही आपको मकाम मिलेगा। क्यों? अगला शेर सुन लो तालीम की अहमियत के बारे में। मैं कहता हूं तालीम के बारे में, मैं क्या कहता हूं कि इल्म इंसान की औकात बढ़ा देता है। इल्म इंसान की औकात, बोलो मौलाना जोर से, बढ़ा देता है। इल्म सोई हुई तकदीर जगा देता है। माशाल्लाह शायर भी आप लोग। इल्म सोई हुई तकदीर
जगा देता है और इल्म सीखोगे तो तकदीर संवर जाएगी, जिंदगी वरना अंधेरों में गुजर जाएगी। इल्म जिसको नहीं मंजिल वो कहां पाता है, ठोकरें राह में खा खा के ही मर जाता है। इसलिए आप क्या हासिल करो? अरे बोलो इल्म। और मेरी बहनों से मैं आखिरी जुमला कह के जाऊंगा, मुझे यकीन है कि औरतें भी मेरी बात को सुन रही है। 10 मिनट है हाफिज साहब? ट्रेन लेट है आए? आपके लिए, ट्रेन लेट है। माशाल्लाह, वो कह रहे कि आपका बयान ड्राइवर, ट्रेन के ड्राइवर को इतना पसंद आ रहा है कि वो रुक गए थोड़ा सा। तो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हासिल करेंगे बोलो जोर से? इल्म। आज मुफ्ती हारून को बुलाया गया, क्यों बुलाया गया? अरे बोलो, कोई पेशानी पे हीरे लगे हुए, कोहिनूर? अरे बोलो नहीं हार, नहीं बोलो। इसलिए कि जो थोड़ा बहुत अल्लाह ने दिया है वो सुनना और सीखना मकसद है। तो आप भी जब सीखोगे ना प्यारे बच्चों, तो अल्लाह आपको भी आगे बढ़ाएगा, लोग आपकी कदर करेंगे। बल्कि हंसते हंसते एक बात बताऊं आपको, मौलाना देखिए, हाफिज अब्दुल गफूर साहब कितनी प्यारी बात कर रहा हूं। एक बात बताओ बच्चों, ताजमहल घूमना है? बोलो जोर से, घूमना है ना? अरे भाई सबके शौक है कि नहीं? दिल चाहता है कि नहीं ताजमहल घूमे? अच्छा, दिल चाहता है कि नहीं दुबई घूमना है? अरे बोलो ना यार। अच्छा, मैं आपको एक आइडिया बताता हूं, आइडिया फ्री में घूमेंगे। क्या घूमेंगे? है ना? गिव वन टेक वन फ्री। जल्दी बताओ आइडिया क्या है, सुनो। आइडिया यह है कि मैं कहता हूं कि आप, मेरे भाई ने मुझे ये आइडिया दी थी, मुझे घूमने का बहुत शौक था। मेरे भाई बड़े आलिम थे, मौलाना बशीर साहब नदवी, तो वो कहते थे बेटा हारून 8 साल का आलिमियत का कोर्स होता है। तो वो एक मिसाल देते थे कि देख, अगर 8 साल मेहनत करेगा तो 80 साल तक, ऐसा 8 और 80 जोड़ते थे वो कहते थे 80 साल तक दुनिया तुझे घुमाएगी। और 8 साल अगर तूने मदरसे में मेहनत नहीं किया, खेलने कूदने में, मोबाइल में लगा दिया, तो फिर तू परेशान हो जाएगा। और तू हिंदुस्तान में भी ताजमहल देखना जाना चाहेगा तो तुझे किराया लगेगा। मैंने उनकी बात को याद रखा। अब क्या हो गया कि मैंने मेहनत किया और तालिबे इल्म के जमाने में खेल कूद और घूमने से ज़हन हटा लिया। आज लोग मुझे घुमा रहे हैं। मेरी बीवी अगर कहती है कि मुफ्ती साहब थोड़ा सा आगरा घूमने को दिल चाह रहा है, तो मैं बयान की तारीख आगरा वालों को दे देता हूं। नहीं समझे आप? अरे कुछ समझे यार, अरे बोलो ना। यार अभी ये माज बैठा है, 2 बुरके मेरी बीवी को पसंद आए थे। मेरी बीवी बोली सूरत जाके बुरके लाओ, मैंने हाफिज अब्दुल गफूर को तारीख दे दिया, बुरके भी आ गए, पैसा भी, पॉकेट भी। तो अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, हंसते हंसते प्यारे बच्चों। अब क्या होता, मैं दुबई भी गया, दुबई में मेरा बयान हुआ, कुवैत भी गया, कुवैत में मेरा बयान हुआ। समझे आप? अब लोग घुमाते भी है। दुबई में लोगों ने 2 दिन बयान करवाए, 8 दिन बुर्ज खलीफा और सब दिखाए, घुमाए फिराए, और आखिर में 50,000 रुपए पॉकेट में रखकर दिए। हजरत आपका शुक्रिया कि आप आए। नहीं समझे आप? ये किस वजह से बोलो? इल्म, तालीम। आज बाबा साहेब अंबेडकर के लिए पूरा हिंदुस्तान इन पर थूक रहा है, जिन्होंने बाबा साहेब का अपमान किया। जिन्होंने बाबा साहेब का अपमान किया, उस बाबा साहेब के अपमान पर पूरा हिंदुस्तान इन घटिया लोगों पर थूक रहा है। और बाबा साहेब अंबेडकर के लिए मुफ्ती हारून भी धरने निकाल रहा है। क्यों भाई? क्यों भाई? क्योंकि बाबा साहेब ने एजुकेशन, इल्म और तालीम को आम किया, और उन्होंने ऐसा इल्म सीखा कि संविधान लिखा। और फिर बाबा साहेब अंबेडकर का, सुनो ये बहुत प्यारी बात याद आ गई मौलाना, वो प्यारे बच्चों सुनो। एक जमाना ऐसा था कि बाबा साहेब अंबेडकर जिस बिरादरी के हैं ना, हिंदुस्तान के कुछ लोग उस बिरादरी से इतने नफरत करते थे कि बाबा साहेब अंबेडकर अगर किसी प्लेट को हाथ लगा ले तो वो प्लेट फेंक दी जाती थी। अगर बाबा साहेब अंबेडकर किसी गिलास को छू ले वो गिलास फेंक दिया जाता था। बाबा साहेब अंबेडकर अगर किसी दालान पर कदम रख दे तो वो दालान धोई जाती थी। लोग उनकी बिरादरी से, उनसे इतनी नफरत करते थे। लेकिन सुनो पाल वालों, ये जुमला कि इल्म में वो पावर है, एजुकेशन में वो पावर है कि बाबा साहेब अंबेडकर ने जब इल्म हासिल किया और इस मुल्क का संविधान लिखा, तो अभी अगले महीने जब 26 जनवरी आएगा ना, तो पूरा हिंदुस्तान और नफरत करने वाले भी बाबा साहेब अंबेडकर को सलाम पेश करेंगे। बजाओ जोर से तालियां बजाओ यहां पर। यह है इल्म का पावर।
سمجھ رہے آپ؟ یہ ہے تعلیم کا، ارے بولو پاور. تعلیم حاصل کرو گے نا تو انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیاب اور ارے بولو آخرت میں بھی کامیاب. اور اب آخری آیت سمجھا کر اپنی بات ختم کروں گا. دیکھو اب ایک، کیونکہ میری بہنیں بھی میری بات کو سن رہی ہے اس لیے ان کے لیے یہ پیغام دے کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا کہ دیکھو اللہ کیا کہتا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اللہ بڑے پیار بڑے انداز میں آپ سے ہم سے کہتا ہے. کیا کہتا ہے اللہ؟ اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے. اللہ ایمان والے مردوں سے کہتا ہے، اللہ ایمان والی عورتوں سے کہتا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، قوا انفسکم، اپنے آپ کو بھی بچاؤ، واہلیکم، اور اپنے گھر بار والوں کو بھی بچاؤ، نارا، جہنم کی آگ سے. اور میری بہنوں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، اگر میری بہنیں میری بات کو سن رہی ہے تو میں ان سے بھی کہہ رہا ہوں کہ اللہ آپ سے بھی ہم سے بھی یہ کہتا ہے، اللہ آپ سے بھی ہم سے بھی یہ کہتا ہے کہ اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر بار والوں کو بھی، اپنی اولاد کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ، جہنم کی آگ سے بچاؤ. میں مسلمان عورتوں سے کہتا ہوں، میں مسلمان مردوں سے کہتا ہوں، یہ بچے جو پال میں حافظ بن رہے ہیں، لوگ مولانا حافظ کی اہمیت نہیں جانتے. کیوں؟ ان کو لگتا ہے کہ میرا بیٹا کلکٹر بنے گا، آئی پی ایس بنے گا، ایس پی بنے گا، دنیا کا کوئی بڑا عہدہ لے گا، ہے نا، انگلش پڑھے گا، انگلش میڈیم میں جائے گا. ہم انگلش کے مخالف نہیں ہیں. آپ کو معلوم ہے میں خود میڈیکل کالج کا پروفیسر ہوں، میں ڈاکٹروں کو پڑھاتا ہوں، میں صرف ملا نہیں ہوں. بتانا پڑتا مولانا کبھی کبھی، ان کو کیا لگتا ہے ملا ہے. میں ڈاکٹروں کا پروفیسر ہوں. دوسرے یہ کہ میں جمعیت علماء کا صدر ہوں. تیسرے یہ کہ میں مفتی ہو کر ایک ایسا چینل چلاتا ہوں جس سے خود مودی جی پریشان ہیں. نہیں سمجھتے آپ؟ وائرل نیوز، میرے چینل کا نام کیا ہے؟ وائرل نیوز. کیونکہ میں چینل کیوں کھولا؟ اب آپ بولیں گے مولانا صاحب آپ کو کیا سوجی چینل کھولنے کی؟ تو چینل کیوں کھولا؟ کیونکہ لوگ مائک پر بولنے نہیں دیتے تھے. میں ظلم کے خلاف بولنا چاہتا تھا تو جہاں جاتا تھا تو پہلے لوگ بولتے تھوڑا سا مفتی صاحب ذرا تھوڑا سا نرم بولنا نا یار. میں نے بولا یار کب تک چلے گا ایسا یار. میں نے کہا اپنی ہی دکان کھول لیتا ہوں. سمجھ رہے آپ؟ لوگ، ہاں اب تو لوگ کورونا وائرس سے اتنا ڈرتے نہیں بی جے پی والے جتنا میرے چینل سے ڈرتے ہیں. تو یارو میں نے دیکھا کہ میرے خون میں ہے ظلم کے خلاف بولنا، ظالموں کے خلاف بولنا صاحب. تو میں نے پھر مفتی ہونے کے باوجود میں میڈیا کی لائن میں گیا اور اللہ نے ایسا قبول کیا کہ 3 سال کے اندر میرے ہندو بھائیوں نے مجھے پورے ہندوستان کا میڈیا کا ادھیکش بنایا. کس نے بنایا؟ ہندو بھائیوں نے. میرا ستکار معلوم بمبئی میں کہاں ہوا؟ راج بھون، جو گورنمنٹ کی سب سے قیمتی جگہ ہوتی ہے. راج بھون جہاں گورنر رہتا ہے. کون رہتا ہے؟ راج بھون میں گورنر ہاؤس میں گورنر بھگت سنگھ کوشیاری، اس کے ہاتھوں سے میرا ستکار و سمان ہوا. اس ملا کا کس وجہ سے؟ ارے بولو نا، علم، تعلیم، ایجوکیشن. اب لوگ عالم حافظ کو یوں ہی سمجھتے کہ عالم حافظ کیا کریں گے. پہلے 2 ہی جملے سن لو. میری بہنوں سے بھی میں کہہ رہا ہوں، مسلمانوں سے بھی میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھو، اور پیارے بچوں تم سے بھی کہہ رہا ہوں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے حافظ صاحب، مدرسے کے بچے بھی کیا سوچتے ہیں، یار اپن تو حافظ بن رہے ہیں، اپن تو مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، اپن تو کوئی بڑے آفیسر نہیں بن سکتے. نہیں، ایسا سوچتے ہیں. او میرے پیارے بچوں، یہ جملہ سننا، قسم اللہ کی کسی نے آج تک کہ آپ کو اس اسٹائل میں نہیں سمجھایا ہوگا. او میرے پیارے بچوں، اگر آپ حافظ بن رہے ہو، آپ عالم بن رہے ہو، دین کا علم حاصل کر رہے ہو، تو یہ جملہ سن لو، قسم اللہ کی دنیا میں آپ سے بڑا ڈگری والا کوئی نہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں،
میرے نبی نے کیا کہا؟ میرے نبی نے کیا کہا؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اے لوگو سنو سنو سنو، ہمارے نبی نے فرمایا، کیا فرمایا؟ خیرکم، اے لوگو تم میں سب سے اونچی ڈگری والا، تم میں سب سے اعلیٰ، تم میں سب سے افضل، تم میں سب سے بہتر کون ہے؟ نبی نے فرمایا من تعلم القرآن، جو قرآن سیکھتا ہے، وعلمہ، اور قرآن کو سکھاتا ہے. تو جب میرے نبی نے کہہ دیا زمین پر سب سے اونچی ڈگری والا وہ ہے، تو کلکٹر حافظ قرآن سے اونچا نہیں ہو سکتا، ایس پی حافظ قرآن سے اونچا نہیں ہو سکتا، پروفیسر، ٹیچر، ڈاکٹر حافظ قرآن سے اونچا. ارے بولو. تو آج سے تم بھی فخر کرنا کہ تم کیا حاصل کر رہے ہو؟ علم، وہ بھی قرآن کا. اور سن لو میری بہنوں، اگر تمہارے پاس اولاد ہے، اگر 4 اولاد ہے، تو مولانا ہم تو یہ کہتے ہیں، مسلمانوں سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو الحمدللہ تمہارے پاس کمی تو ہے ہی نہیں اولاد کی، ہر گھر میں 5-6 کھیل رہے ہیں، کرم ہے اللہ کا. انور صحیح بول رہا ہوں؟ دیکھو انور میرا باڈی گارڈ ہے، ایک دم خطرناک، اس کو دیکھ کے کوئی وائرس میرے قریب ہی نہیں آتا ہے. ذرا کھڑے رہے انور، کتنا خطرناک ہے دیکھو. بس بس پیارے، بولو زور سے انور بھائی کے لیے دعا کرو، اللہ طاقت صحت عطا فرمائے. تو سنو پیارے بچوں، اب سنو، میں مسلمانوں سے کیا کہتا ہوں، ادھر دیکھو، میں مسلمانوں سے کہتا ہوں کہ مسلمانوں تمہارے ہر گھر میں 4-5 تو ہے. ارے بولو. تو میں کہتا ہوں ایک کو کلکٹر بناؤں، ایک کو وکیل بناؤں، ایک کو ڈاکٹر بناؤ، ایک کو انجینئر بناؤ، اور ایک کو تو پال میں لاؤ، حافظ عبدالغفور کے پاس دو. کیوں؟ کیونکہ حافظ صاحب کے پاس جب وہ آئے گا تو وہ حافظ بنے گا. اور اسی پر بات ختم کر رہا ہوں کہ سنو، حافظ بنے گا تو کیا بنے گا؟ اب یہ جملہ شبیر صاحب، افضل صاحب، حافظ بنے گا تو کیا بنے گا؟ سنو، حافظ بنے گا تو اس کا مقام کیا ہوگا؟ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، میرے نبی نے کہا. کیا کہا؟ حافظ بنے گا تو اللہ اس سے کہے گا حشر کے میدان میں جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ماں بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگی، باپ بھی نیکی دینے کو تیار نہ ہوگا، ایسا نفسا نفسی کا عالم ہوگا. میرے نبی نے فرمایا حافظ قرآن سے اللہ ایسے وقت میں کہے گا یا حافظ القرآن، او قرآن کے حافظ، او قرآن کے یاد کرنے والے. اللہ حافظ جس سے کہے گا یا حافظ القرآن اقرا اقرا، او حافظ قرآن جو قرآن کی آیتیں تجھے یاد ہے، اقرا اقرا، پڑھتا جا، ورتقی ورتقی، اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. کہو زور سے سبحان اللہ. یہ کس سے کہے گا اللہ؟ بولو زور سے. حافظ جی سے. شبیر صاحب میں ہنستے ہنستے کہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب سے نہیں کہا جائے گا او ڈاکٹر صاحب انجیکشن دیتا جا. ارے بولو نا. جنت کی سیڑھیاں، ارے بولو. وکیل صاحب سے نہیں کہا جائے گا او وکیل صاحب جھوٹ بولتا جا، جہنم کے اعلیٰ درجے چڑھتا جا. ارے پیارے بچوں، تم کو ہنسی ہنسی میں بڑی قیمتی بات بتا رہا ہوں کہ اپنے آپ کو کم نہیں سمجھنا. اگر آپ حافظ قرآن بن رہے ہیں تو آپ دنیا کے ٹاپ لیول پر بیٹھے گئے. آپ کہاں پر ہے؟ ارے بولو زور سے. کوئی کلکٹر، کوئی ٹرٹر تم سے اونچا نہیں. اور میری بہنوں سن لو، یہ تو حافظ جی کا مقام ہو گیا کہ حافظ جی سے اللہ یہ کہے گا او حافظ جی جو آیت تراویح میں پڑھتے تھے، جو آیت مصلی پر پڑھتے تھے، جو آیت مولانا کو سناتے تھے، پڑھتا جا جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. لیکن ماں کا کیا حال؟ ماں کو کیا رتبہ ملے گا؟ باپ کو کیا رتبہ ملے گا؟ جو لوگ سوچتے ہیں کہ میں نے بیٹے کو حافظ بنا دیا، میں نے بیٹے کو عالم بنا دیا، اور تو مجھے کیا ملا؟ حافظ بنے گا تو 5000 والا بنے گا. نہیں سمجھا؟ کچھ لوگ کیا سوچتے ہیں؟ حافظ بنے گا تو 5000 والا بنے گا، اور کمبخت نے مہنگائی اتنی بڑھا دیا تو خود کھائے گا کہ مجھے کھلائے گا؟ کیوں بھائی؟ ارے بھائی جن لوگوں کے خود کے بیوی بچے پاس میں نہیں ہے وہ کیا جانے گیس کا قیمت کیا ہے. سمجھ رہے آپ؟ چھوڑ کے بھاگ گئے بزدل اپنے گھر والوں کو تو وہ کیا جانے. اب سنو، حافظ جی کی ماں سے اللہ اور باپ کو اللہ کیا مقام دے گا؟
یہ جملہ آخری، حافظ جی کی ماں حافظ جی کے باپ کو نبی فرماتے ہیں اللہ نور کے ممبروں پر بٹھائے گا، جیسے ابھی شبیر صاحب کرسی پر بیٹھے ہیں، حدیث کے جملے ہیں کہ اللہ ایسا ممبر بنائے گا، ممبر لگائے گا، اور وہ ممبر لکڑی کا نہیں ہوگا، فرنیچر ویسا نہیں، بلکہ نبی نے کہا کہ وہ نور کا ممبر ہوگا، اور اللہ حافظ جی کی ماں کو حافظ جی کے باپ کو اللہ نور کے ممبر پر بٹھائے گا۔ اور پھر حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ حافظ جی کی ماں کے سر کے اوپر حافظ جی کے باپ کے سر کے اوپر اللہ تاج رکھے گا، اور نبی نے فرمایا اس تاج کی روشنی آفتاب و مہتاب چاند اور سورج سے بھی زیادہ ہوں گی۔ اب پورا پال دیکھے گا، پورا سورج دیکھے گا، پورا گجرات دیکھے گا، اور پورا ملک دیکھے گا، بولے گا یہ کون لوگ ہیں جن کو اللہ اتنا اونچا مقام دے رہا ہے؟ تو اللہ کی جانب سے اعلان ہوگا یہ تو پال کا کسان ہے، یہ تو گجرات کا کسان ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے۔ یہ مقام ہوگا ماں باپ بھی یہ نہ سوچے کہ میرا بیٹا مدرسے میں گیا تو کیا بنا، 5,000 والا بنا، 10,000 والا بنا، نہیں، او میرے پال والو، پھر کبھی آؤں گا، 5 سال کے بعد نہیں آؤں گا، اب جلدی آؤں گا انشاءاللہ، پھر کبھی آؤں گا، آپ نے مجھے بلانا، اور کیا کرنا مولانا؟ ایسا گراؤنڈ میں رکھنا، عورتوں کو بھی بڑی تعداد میں جمع کرنا، مردوں کو بھی بڑی تعداد، اصلاح معاشرہ، سماج سدھار کے عنوان سے بات کروں گا انشاءاللہ، پھر آؤں گا اور آپ سے بات کروں گا۔ آج مدرسے کا جلسہ تھا اصلاح اللسان، کس کا جلسہ تھا؟ زبان کی اصلاح۔ تو پیارے بچوں آپ کو کیا کرنا ہے؟ زبان کی اصلاح، اور صرف تقریری نہیں سیکھنا ہے، یہ بھی سیکھنا ہے کہ اماں آ رہی ہے اور ابا آ رہا ہے۔ نہیں سمجھے آپ؟ نہیں سمجھے میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں؟ نہیں سمجھے؟ یہ بھی بس سیکھنا ہے باریکیاں کہ اماں آ رہی ہے اور ابا آ رہا ہے۔ سمجھ گئے ہوں گے کچھ بچے میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں، ہے نا؟ کیونکہ ہم لوگ کچھ لوگوں کی اردو ایسی ہے نا، ابا آ رہی ہے، ارے ابا آ رہا ہے، ابا کیا ہے؟ اصلاح اللسان، زبان کی اصلاح کرنا ہے، اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہے، اور پوری طریقے سے محنت کرنا ہے۔ اب میں دعا کے الفاظ کہہ رہا ہوں، صرف آمین کہہ دینا، میں دعا کے الفاظ کہہ رہا ہوں، زور سے آمین کہنا۔ اے اللہ، یہ دعا کے الفاظ سن لو، اے اللہ، اے اللہ ہمارے اس ادارے مرکزی دارالعلوم پال کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیات نصیب فرما۔ اور پیارے بچوں پہ آمین کہنا، اے اللہ ہمارے استاد جو ہم پر محنتیں کر رہے ہیں، اے اللہ ان کو دنیا آخرت دونوں جہاں میں اس کا بہتر بدلہ نصیب فرما۔ استادوں کو کیوں؟ کیونکہ استادوں کو اتنی پیمنٹ نہیں ملتی جیسے ہم لوگوں کو ملتی پروفیسر کو، گورنمنٹ سرون کو۔ آج تمہارے استاد کم پیمنٹ لے کر بھی تم پر محنتیں کر رہے ہیں، ہے نا؟ اور پھر آخری دعا میں کر رہا ہوں، آمین زور سے کہنا، اے اللہ یہ ملک بڑا پیارا ملک ہے، میرے مولا اس ملک سے ظلم کو ختم فرما، زور سے کہو، اے اللہ اس ملک سے ظالموں کو ختم فرما، اے اللہ اس ملک میں ایکتا نصیب فرما، اے اللہ اس ملک میں امن نصیب فرما، اے اللہ اس ملک کو شانتی نصیب فرما، اور اے اللہ اس ملک کو سچا وکاس نصیب فرما، کیونکہ ان کا وکاس ابھی تک کہ مجھے ملا نہیں گجرات میں بھی، اس لیے میں کیا کہہ رہا ہوں، کون سا وکاس؟ ارے بولو، سچا وکاس نصیب فرما۔ بس انہی الفاظ پر میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں جی۔ اچھا گاڑی چھوٹی تو چھوڑ کے آنا پڑے گا تم۔ اچھا دیکھیے، خواجہ صاحب کا میں بڑا عاشق ہوں، اب یہ ذرا یہاں سے اور جملہ لے لینا۔